फरोश हैं, ओवर चार्जिंग करने वाले हैं, इनसे बहुत ज़्यादा डरते हैं। ये अक्सर बेस बदल कर दुकानदारों के पास जाते हैं, उनसे ख़रीदारी करते हैं और वो लोग जो ओवर चार्ज कर रहे होते हैं, जिन्होंने ज़्यादा रेट लगाए होते हैं, उनको फिर जुर्माने करते हैं और कुछ की दुकानें जो हैं वो भी सील कर देते हैं। बाकी बहुत गुस्सा आता है जब गरीब लोग देखते हैं हम अफोर्ड कर लेते हैं, फ्रूट शॉप पे जाएं, सब्ज़ी की या मटन खा लेते हैं, जब कोई गरीब ना खाए तो बहुत अफसोस होता है। फिर इतनी महंगाई कर रखी है और वो भी खुद साख्ता महंगाई, कोई महंगाई नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आफ्ताब शिदात और आप देख रहे हैं डबल एम न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ मुल्तान के मजिस्ट्रेट प्राइस स्टोर मौजूद हैं। बड़ी ही दबंग शख्सियत के मालिक हैं और जो ग्रां फरोश हैं, ओवर चार्जिंग करने वाले हैं, इनसे बहुत ज़्यादा डरते हैं। ये अक्सर बेस बदल कर दुकानदारों के पास जाते हैं, उनसे ख़रीदारी करते हैं और वो लोग जो ओवर चार्ज कर रहे होते हैं, जिन्होंने ज़्यादा रेट लगाए होते हैं, उनको फिर जुर्माने करते हैं और कुछ की दुकानें जो हैं वो भी सील कर देते हैं। तो मेरे साथ इस वक्त नुमान भुट्टा साहब मौजूद हैं। आइए इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं? अल्लाह पाक का करम बेटा, अल्लाह सलामत रखे आपको। जी अच्छा सर, ये बताइएगा, आप जो हैं बड़ी ही दबंग शख्सियत के मालिक हैं, बेस बदल कर दुकानों पर चले जाते हैं, वहाँ पे जाके उनको जुर्माने करते हैं, तो क्या वजह है जो ओवर चार्जिंग करने वाले हैं उनके इतना खिलाफ क्यों हैं? देखिए जी, जो गरीब आवाम का खून चूसते हैं तो ये खुदादाद सलाहियत है, मेरे अंदर कुछ भी नहीं है। ये मेरे रब की करम नवाजी है मुझ पे कि अल्लाह पाक ने इतनी हिम्मत दी है इस उम्र में भी कि मैं 20-20 घंटे भी अभी काम कर लेता हूँ। बाकी बहुत गुस्सा आता है जब गरीब लोग देखते हैं हम अफोर्ड कर लेते हैं, फ्रूट शॉप पे जाएं, सब्ज़ी की या मटन खा लेते हैं, जब कोई गरीब ना खाए तो बहुत अफसोस होता है। फिर इतनी महंगाई कर रखी है और वो भी खुद साख्ता महंगाई, कोई महंगाई नहीं है। तो साफ ज़ाहिर है फिर के उनके ख़िलाफ़ जो है ना, जो अल्लाह पाक ने हमें अख्तियारात दिए हैं, हुकूमत ने हमें जो है ना कानूनी तकाज़े दिए हुए हैं, अख्तियारात दिए हुए हैं, तो हमने उन पे अमल दरामद कराना हमारे लिए फ़र्ज़ ऐन है। अच्छा सर, बहुत सारे दुकानदारों को हम कहें कि आप ज़्यादा रेट वसूल कर रहे हैं तो वो कहते हैं कि हमें मंडी से ज़्यादा महंगा मिलता है या पीछे से हमें महंगा मिलता है, तो इसका क्या आप तोड़ निकालते हैं? क्या वाकई पीछे से महंगा मिलता है या वो खुद से कहते हैं? नहीं जी, बिल्कुल गलत बयानी करते हैं जी। देखिए जी, हर महीने रेट लिस्टें तैयार होती हैं, ये जितने भी नुमाइंदे हैं इनके वो उस मीटिंग में शामिल होते हैं, उनकी रजामंदी के बगैर कुछ भी नहीं होता। दूसरा आप देख लें कि इनकी जायदादें कितनी हैं। एक किराना स्टोर है या एक सब्ज़ी वाला बैठा है जिसके कोई अखराजात नहीं है, आप उनके माली अखराजात देखें, उनकी पोजीशन देखें, आपको अंदाज़ा हो जाएगा। अगर उनको बचत नहीं तो इतना पैसा कहाँ से आ रहा है? एक मुलाजिम है, वो बेचारा सफ़ेद पोशी की ज़िंदगी गुजार रहा है, एक दिहाड़ीदार मज़दूर है, वो भी सफ़ेद पोशी की ज़िंदगी गुजार रहा है। ये बिल्कुल उनकी बातें गलत हैं। ये रोना जो रोते हैं कि जी महंगाई मंडी पे बिल्कुल हमारा 100% कंट्रोल है, वहाँ पे भी मजिस्ट्रेट कार्रवाइयाँ करते हैं, चेक एंड बैलेंस रखते हैं। जी सर, आप अक्सर शॉप्स पर रेड वगैरह करते रहते हैं, छापे मारते हैं, कोई थ्रेट्स वगैरह भी आपको आते हैं कि आप इन पे छापा मारा है, आपका ट्रांसफ़र करवा देंगे, ये कर देंगे आपके ख़िलाफ़, तो थ्रेट्स वगैरह आते हैं? अगर आते हैं तो किस तरह मैनेज करते हैं? देखिए जी, अल्लाह की मेहरबानी है, आज तक इस किस्म की कोई बात नहीं हुई। हाँ, एक दफ़ा मुजफ्फराबाद में एक कसाई ने कोई बोंगी मारी थी कि जी मजिस्ट्रेट इधर आएगा तो मैं जो है ना उसे शूट कर दूँगा। मुझे जो ही इतला मिली तो दूसरे दिन मैं पहुंच गया, तो उसने माजरत भी की, तस्लीम भी किया। बाकी मुख्तलिफ लोग ब्लैकमेल करते हैं टेलीफोन पे, कोई कुछ बन जाता है, कोई आर्मी से ताल्लुक़ अपना ज़ाहिर करता है, कोई वकील अपना तारुफ कराता है। अब हमें तो नहीं पता होता, साफ ज़ाहिर है हमने पब्लिक के सर्वेंट हैं, हमने पब्लिक की खिदमत करनी है। जो भी फ़ोन आता है उनको हम अच्छा रिस्पांस देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का बहुत करम है जी, इस किस्म का कोई वाक़या रूनुमा नहीं हुआ आज तक। सर, आप अक्सर दुकानों पर जब रेड करते होंगे तो कहा जाता होगा, आपको इमोशनली ब्लैकमेल किया जाता होगा कि ये गरीब लोग हैं, इनको आप जुर्माना कर रहे हैं, दुकान सील कर रहे हैं, इनका तो रोज़गार जो है वो ख़त्म हो जाएगा। और एक ये भी कहा जाता है, अक्सर लोग ये भी इल्ज़ाम लगाते हैं कि जो बड़े बड़े रेस्टोरेंट हैं वो भी बहुत ज़्यादा ओवर चार्जिंग
چارجنگ کر رہے ہیں ان کے خلاف کارروائیاں نہیں ہوتی. تو آپ کیا کہنا چاہیں گے, آپ کن لوگوں کے خلاف کارروائیاں کرتے ہیں زیادہ؟ دیکھیں جی, سب سے زیادہ جو مشکلات ہمیں جن عوام کے لیے ہم نکلتے ہیں وہی عوام ہمارے لیے مشکلات پیدا کرتی ہے. اگر ایک کمپلینر ہے وہ کمپلین کرتا ہے تو وہ پہلے یہی کہتا ہے جی کہ میرا نام صیغہ راز میں رکھا جائے. تو جب موقع پہ جاتے ہیں تو وہاں پہ جتنے بھی لوگ کھڑے ہوتے ہیں تو وہی کہتے ہیں جی یہ تو بہت شریف آدمی ہے, اس کا تو معیار سب ملتان میں سب سے اعلیٰ ہے. یہ کوئی نہیں کہتا کہ یہ مہنگی چیزیں دے رہا ہے. اور بھائی ہم لوگ آپ کی خدمت کے لیے نکلے ہیں, اگر کوئی چیز سستی ملے گی تو آپ کو ملے گی, اس سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ کے لیے عوام کی طرف سے ہمیں یہی گلہ بھی ہے, ہمیں مایوسی بھی ہوتی ہے کہ جب وہ ہمیں جو ہے نا 100 باتیں سنواتے ہیں تو یہ بڑا پھر دکھ والی بات ہے, دکھ ہوتا ہے ہمیں اس بات کا. سر آپ جب بڑے بڑے ریسٹورنٹ پہ چھاپے وغیرہ مارتے ہوں گے تو آپ کو آفرز وغیرہ بھی وہ کراتے ہوں گے کہ آپ اتنے پیسے لے لیں, ہماری دکان کو نہ سیل کریں, ریسٹورنٹ کو نہ سیل کریں, یا ہم سے زیادہ جرمانہ نہ لیں, تھوڑے پیسے آپ لے لیں. تو واقعی ایسی آفرز ہوتی ہیں؟ اگر ہوتی ہیں تو کبھی ایکسیپٹ کی ہیں؟ دیکھیں جی, بطور ہیلتھ انسپیکٹر بھی میں کام کر رہا ہوں, وہ بھی پاورز میرے پاس ہیں. اگر کہیں ڈینگی لاروا ثابت ہو جائے تو وہ ٹیمیں بھیجتی ہیں تو ہم اس پہ سیل بھی کرتے ہیں اور ان کے خلاف FIR بھی درج کراتے ہیں یا ان کو جیل بھیجتے ہیں. جناب ڈپٹی کمشنر کی طرف سے وہ بھی پاور دی گئی ہیں. باقی جناب کسی کو جرت نہیں ہے کہ وہ ہمیں آفر کرے. اللہ پاک کا دیا بہت کچھ ہے, اللہ پاک کی کرم نوازی ہے, ضرورتیں میری وہی پوری کرتا ہے. سب کو پتہ ہے سب سے سینئر بندہ ہوں, 2016 سے کام کر رہا ہوں. آج تک نہ ہی میں نے کسی سے آس لگائی ہے, نہ ہی کسی نے جرت کی ہے آفر کرنے کی. جی آپ بڑی دبنگ شخصیت کے مالک ہیں, جب باہر جاتے ہیں اگر آپ کو نظر آ جائیں کہ آپ نکل پڑے ہیں آفس سے تو ساری دکانے والے جو ہیں وہ ریٹس بھی آویزہ کر لیتے ہیں اور اوور چارجنگ جو ہے وہ بھی ختم کر دیتے ہیں. تو آپ کس طرح مینیج کرتے ہیں, کس طرح چھاپے مارتے ہیں؟ تھوڑا طریقہ کار بتائیے گا. اور آپ بیس بدل کر بھی جاتے ہیں؟ دیکھیں جی, صاف ظاہر ہے 9 سال ہو گئے ہیں کام کرتے ہوئے. اب پورا ڈسٹرکٹ مجھے جانتا ہے, پورے ڈسٹرکٹ میں ڈیوٹی ہے. تو اس کے لیے جب میں اپنی گاڑی پہ نکلوں تو وہ بھی صاف ظاہر ہے دور سے پتہ چل جاتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا کا دور ہے, کسی ایریے سے نکلیں تو وہ پورے اس ایریے میں واٹس ایپ گروپ پہ چل جاتا ہے کہ جی نعمان بھٹا آ رہا ہے. تو اس کے لیے پھر میں نے کئی دفعہ اپنا انداز تبدیل کیا ہے. رکشے پہ بھی نکل گیا ہوں میں, موٹر سائیکل پہ بھی, ایون میں سائیکل پہ بھی چلا گیا ہوں. اور میں نے مختلف اپنا روپ بھی دھارا ہے. کبھی دھوتی پہن کے چلا جاتا ہوں میں, تو پگڑی پہن لیتا ہوں. پھر جب ان کو پتہ چلتا ہے کہ یہ تو بھٹا آیا ہوا ہے تو اب سوچ رہے ہیں کہ کوئی نیا ٹرینڈ جو ہے نا وہ اپنائیں تاکہ یہ بھی اب بات پرانی ہو گئی ہے. دوسرا سوشل میڈیا پہ لوگ اس بات کو زیادہ وہ کرتے ہیں. الحمدللہ بس سب کرم نوازی ہے اللہ پاک کی کہ اس نے ہمت دی ہوئی ہے. دوسرا کمپرومائز میں کسی سے نہیں کرتا. جی اگر کوئی بندہ ہے وہ ڈان گیری کرتا ہے تو اس کے ساتھ ڈان بننا پڑتا ہے. اگر وہ کوئی محبت کرنے والا, پیار کرنے والا ہے تو اس سے اسی طریقے سے چلنا پڑتا ہے. جناب ڈپٹی کمشنر صاحب کی شفقت اور محبت, خصوصاً ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سیف صاحب جو ہے نا, ان کے تعاون سے, ان کی محبت سے جو ہے دن رات ایک کر رہے ہیں ہم. تقریباً 60 کے قریب ڈسٹرکٹ میں مجسٹریٹ ہے الحمدللہ کافی حد تک. باقی یہی ہے کہ آپ کے توسط سے عوام سے یہی مطالبہ کرتا ہوں, درخواست کرتا ہوں کہ وہ ہمارے ساتھ تعاون کریں. میرا نمبر سوشل میڈیا پہ ہے, کہیں سے بھی لیا جا سکتا ہے. تو اگر کہیں بھی وائلیشن ہو رہی ہو تو وہ مجھے رات بھی فون کریں گے تو میں اسی وقت نکل پڑوں گا, اور انشاءاللہ جو خلاف ورزی کر رہا ہوگا اس کے خلاف زبردست ایکشن لوں گا میں. اچھا سر, آخری سوال کہ اکثر جو روڈز پہ دکانیں ہوتی ہیں ان کو تو چیک کیا جاتا رہتا ہے وقتاً فوقتاً, لیکن وہ دکانیں جو گلی میں ہوتی ہیں یا گلیوں کے اندر جو چوک ہوتے ہیں, دور دراز علاقوں میں ہوتی ہیں, ان کو زیادہ تر چیک نہیں کیا جاتا اور زیادہ تر جو اوور چارجنگ ہے وہی لوگ کر رہے ہوتے ہیں. تو ان کے خلاف کس طرح ایکشن لیتے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں جی, مجھے کافی عرصہ ہو گیا ہے. اب تو میں ملتان کے گلی کوچوں کو جانتا ہوں. میں مین بازاروں کی بجائے ہمارے نئے جو افسر آتے ہیں ان کو نہیں پتہ ہوتا. تو مجھے تو پتہ ہے کہ مالا ریواڑی میں
گلیوں میں بھی چھوٹی دکان بھی ہے، بڑی دکان بھی ہے، منظور آباد میں جتنے بھی ملتان کے اندرون شہر ہے میں نکل جاتا ہوں، یہاں تک کہ 2-3 دفعہ میں نے ہنوں کے چھجے میں بھی ریٹ کیا ہے، ان کو بھی فائن کیا ہے میں نے جی بالکل ناظرین، میرے ساتھ نعمان بھٹا صاحب موجود تھے جو کہ اوور چارجنگ کرنے والوں کے سخت خلاف ہیں۔ اگر کوئی اوور چارجنگ کرتے پکڑا جائے تو یہ اس کو جرمانہ بھی کرتے ہیں اور کچھ لوگوں کی دکانیں جو ہیں وہ بھی سیل کر لیتے ہیں، اور ملتان میں لوگ دکاندار جو ہیں وہ انہیں بڑے اچھے سے جانتے ہیں اور جہاں بھی انہیں دیکھیں وہ اپنی ریٹس لسٹ جو ہے پھر وہ اویزہ کر لیتے ہیں۔ تو امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان آفتاب شہزاد کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔